بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم تمام ناظرین اور سامعین کو خوش آمدید. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. آج ہم اس آیت کو دیکھیں گے کہ جو آیت جو ہے وہ عبقری تسبیحانہ سے جاری کرتا، یہ اللہ کے فضل و کرم سے دعا ہے. اکثر لوگ اس کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں تو میں نے سوچا میں اس کی ویڈیو ایک بنا دوں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا بتشتم بتشتم جبارين، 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 وإذا بتشتم بتشتم جبارين. جزاك